بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز عشاء کے بعد یا بستر پر اپنی دنیا کے لیے یہ دعا پڑھیں: حسبنا اللہ لدنیانا، حسبنا اللہ لما اہمنا، حسبنا اللہ لمن بغى علینا، حسبنا اللہ لمن حسدنا، حسبنا اللہ لمن کادنا بالسوء، حسبنا الله عند الموت، حسبنا الله عند القبر، حسبنا الله عند الحساب. اپنی دنیا کے لیے یہ دعا پڑھیں، اور اس کے ساتھ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ کے حضور دعا کریں کہ آج تک امت کے جتنے لوگ فوت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور خاص طور پر میرے والد صاحب کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور جن کے والدین زندہ ہیں اپنے والدین کی خدمت کریں. اللہ نے آپ کو موقع دے رکھا ہے، جب یہ موقع چھن جاتا ہے پھر انسان کے بس میں کچھ نہیں رہتا.